بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذان کے بعد جو یہ اذکار پڑھے تو اس کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص مؤذن کے اذان سننے کے بعد یہ کہے وانا اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ وانا محمد عبدہ ورسولہ رضیت باللہ ربنا وبالاسلام دینا وبی محمد رسولا وانا اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ وانا محمد عبدہ ورسولہ رضیت باللہ ربنا وبالاسلام دینا وبی محمد رسولا. اس کا ترجمہ: میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, وہ اکیلا ہے, اس کا کوئی شرک نہیں, اور بے شک محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہے. میں راضی ہوں اللہ کے رب ہونے پر, اسلام کے دین ہونے پر, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول ہونے پر. تو اللہ سبحانہ اس کے گناہ معاف فرما دیتے ہیں. جامعہ ترمذی جلد 1 200 صحیح.